تقریباً
Qadri. मैंने देखा कि कुछ मुनजिम यहां मौजूद हैं और शरकत शहादत हासिल कर रहे हैं। मुझे एजुकेशन ये एहसास हुआ कि मर्दों की हाजिरी कम है और खवातीन ज्यादा हैं। मर्द क्यों कम हैं और खवातीन क्यों ज्यादा हैं ये अपना अपना मुकद्दर है। इस बात में कोई तबसरा नहीं किया जा सकता, लेकिन आप जानते हैं कि हिदायत किसी की मोनोपोली नहीं है। हिदायत किसी के पॉकेट की मनी नहीं है कि उसके पॉकेट में रहे। अल्लाह की जो हिदायत है उसे हिदायत मिलती है। लास्ट मंडे को मॉरिशस में 86 मंडे दिन की हफ्ते जिक्र था और आज 1300 87 हफ्ते जिक्र मॉरिशस में हुआ और यहां 18 मंडे हल्के। इससे पहले 315 जुमातुल मुबारक गुजरा। खानकाहे कादरिया रज़विया रोड में जुमरात को 627 थर्सडे वीकली हल्का जिक्र गुजरा। ये सब कुछ मैं आपको इसलिए बता रहा हूं कि मेरा आना जाना साउथ अफ्रीका में और मॉरिशस में किस लिए है। मेरी जिंदगी जिक्रो फिक्रो नजर है। मेरी जिंदगी आकाम का नाम है। मेरी जिंदगी आकाम का नाम है। जिस जिंदगी में ये हो और आप जानते हैं यह हदीस मैं बार बार सुन चुका और सुना चुका हूं, लेकिन बात यही है कि मन अपना ऐसा बाकी है बरसों में नमाजी बनना चाहता। सुनाते मैं आता हूं सुनाकर चला जाता हूं, मगर हिदायत किसको मिलती है ये मैं नहीं कहूंगा। सुनने वाले सुने और आईने शक्ल देखें और रब्बे करीम से अर्ज करें थे अल्लाह अगर हिदायत उन्हें हासिल है तो बड़ी खुशी की बात है और अगर नहीं है सारा मामला मेरे दोस्तों हिदायत का है और सारा मामला और जानती हो हिदायत कैसे मिलती है। हिदायत मिलती है कॉन्टैक्ट से।
right conduct, true conduct. और राइट कॉन्टैक्ट जानते हो किसको कहते हैं? मेरे अंदर के दोस्तों राइट कॉन्टैक्ट है, बिल्कुल उसकी के साथ इसी तरह है कि बॉस अपनी सीट पर बैठा हुआ है और सर्वेंट उसके सामने, बॉस कहता है कि डू इट, ये काम करो, यहां आओ यहां जाओ, ये काम करो, बाहर चले जाओ अंदर चले जाओ, तो क्या सर्वेंट बॉस से ये पूछता है कि साहब व्हाई आई डू, व्हाई आई गो, और तुमने व्हाई डू Told me, why you say me? क्या ये servant कहता? मेरे अजीजो, मेरे दोस्तों, अगर ये कहे तो कहने से पहले मेरे दोस्तों वो सर्विस से बाहर होगा, वो वहां नहीं रह सकता। यही हाल मेरे दोस्तों, ये मैं आपको, क्योंकि कुरान और हदीस तो आप बहुत सुन चुके हैं, कुरान और हदीस सुनकर ये मैं बारहा कह चुका हूं कि लर्निंग, अंडरस्टैंडिंग और वर्किंग इनका बड़ा फर्क है। लर्निंग इज वेरी कॉमन, हो सकता है कि लर्निंग के बाद अंडरस्टैंडिंग भी हो, लेकिन अंडरस्टैंडिंग के बाद वर्किंग, एक्टिंग, ये अपने बस की बात। सारे मुनाफिकी, हासिदी, काफिरी, इनको लर्निंग भी थी और अंडरस्टैंडिंग भी थी, वो समझते भी थे, लेकिन वर्किंग मेरे सर्विस, ये अल्लाह उन्हें हिदायत की। अब ये न कहा कि अल्लाह ने तीन दिन दे, एक दिन आपका जो हल्का है जितने को अल्लाह ने अल्लाह फरमाया, और ये बिल्कुल ही नहीं इस्लाम मौलाना शाह मोहम्मद हामिद रज़ा खान अफ़ज़लुस्सलाम फ़ी दारुस्सलाम, उनका विसाल 52 years ago 1942 इंसान को अगर अल्लाह हिदायत दे तो उसकी जिंदगी का हर दिन किसी न किसी के नाम से मौजूद होगा। मेरे दोस्तों, दिन अजमत वाला, इज्जत अजमत वाला, इज्जत वाला, उज्जत वाला दिन यादगार होता है काबिल यादगार लोगों से, यादगार काम करने से दिन यादगार होता है। दुनिया में बहुत से लोग मेरे दोस्त आए और चले गए, कॉन्टैक्ट मैंने अर्ज किया, जब आदमी का किसी से कॉन्टैक्ट हो
قوم دیگه قلبی سب کچھ اس لیے ہے کہ نسبتیں ہیں کانٹیکٹ ہے اور یہ سنی رضوی سوسائٹی مندر اسلام اور سنی رضوی جامع مسجد مسجدیں تو بہت ہیں دنیا میں ان مسجدوں کا تقدس ادارے کا ریسپیکٹ احترام عزت و عظمت و شہرت ہندوستان سے ایک آدمی یہاں اس لیے بھی آتا کہ وہ بلڈنگ کو دیکھیں یا یہ مسجد میں جو دیوار کھڑی ہوئی ہے دیواروں کو دیکھیں دیواروں کو مسجد کو دیکھتے ہیں تو یہ کوئی نہیں آتا وہ اس لیے آتا ہے کہ اس جامع مسجد کی عزت اس صدی کے مجدد امام محمد رضا قادری رحمت اللہ تعالی ادارے کا تعلق اعلی حضرت نے جو مدرسہ قائم فرمایا بریلی شریف میں اس سے اگر ان نسبتوں کو الگ کیا جائے تو پھر میرے دوستو میں کچھ نہیں میں تو نسبت کی وجہ سے نہ مجھے صرف مسجد سے تو مسجد تو دنیا میں بہت سی مسجدیں ٹھیک ہے مسجد اللہ وغیرہ لیکن میری جو دلچسپی ہے اس وجہ سے ہے کہ میرے دوستو نسبت جب ہوتی ہے تو بات بن جاتی حج کے کرنے والوں اور حج تمنا کرنے والے کبھی آپ نے یہ سوچا کہ کعبہ اللہ کا گھر ہے بیت اللہ ہے یہ میں بات اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ اپنے دماغ میں اس کو چلے دو اگر یہ نہیں تو پوچھ رہے سب کتابوں
سب مرا کن در نام کن. یہ موٹی موٹی کتابیں سب کو واقع ہے, اتنی موٹی موٹی کتابیں ہوں یہ سوال اور اشارہ یہ ہوں وہ کچھ ہمارے پاس کیا ہے کچھ اگر ہے تو شاہ بغداد کا نام ہے. شاہ بغداد کی نہیں ہوگا تو کیا ہمارے جیسے لوگ بہت کچھ سد کتاب سد ورک در نار روئے ایمان جان دے دلدار کن. ایمان اور یقین کا چہرہ اس کی تعلیم کر دو جس کا نام تمہارے ہاتھ میں ہے, اور اگر ایسا نہیں ہے تو پھر بولتے ہو کچھ بھی نہیں. خانے کا نام اللہ کا گھر, لیکن کبھی یہ آیت آپ نے پڑھی ہے؟ اور اگر پڑھی ہے تو آپ نے غور کیا کہ وقت مقام ابراہیم اللہ عجیب بات ہے, کعبہ موجود, مطاف موجود, کعبے کا دروازہ موجود, لیکن یہ قرآن کیا کہہ رہا ہے رب تخذو من مقام ابراہیم مصلا. حاجی نے ثواب بھی کر لیا, حجر اسود کو چوم بھی لیا, لیکن قرآن کیا کہہ رہے حاجی سب کچھ تو نے کیا لیکن آ اس مقام پر چھپ جا کہ جس مقام کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے قدموں سے متعلق ہونے کا شرف حاصل, اس مقام کو مسلح بنا لو. جو مقام یہ کوئی نہیں کہہ سکتا کہ رب کریم یہاں جب آج رب کریم کو لے لو, لیکن اس مقام میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے قدموں کے بوسے لیے ہیں, قدموں کو چوما ہے, اے مباہد تو بھی آ جا اور تو بھی اس مقام پر اپنے سر کو چھکا دے تاکہ تجھے معلوم ہو کہ نسبت کا مقام کیا ہے. واتخذوا من مقام ابراہیم مصلا. میرے دوستو ان باتوں کو سنا کرو تو دل میں جنہیں دیا کرو, سو نہ کرو گھر میں جا کر کے میں نے کیا رکھا. میرے عزیزو نسبت بہت بڑی چیز, راؤنڈ کی موت پر تین مسافر کھڑے, ایک مسافر رائٹ وے لی جا رہا ہے, وہ رائٹ اور لیفٹ نہیں دیکھ, اس کو نہیں دیکھ رہا. جلدی نا وہ اپنی منزل پر پہنچ جائے, وہ نہ رائٹ دیکھتا ہے راؤنڈ اراؤنڈ پر کھڑا, راستے اور بھی ہیں, ایک راستہ جو مرنگل ہے گارڈن بھی ہے اور صاف ستھرا راستہ جس رات پر چلانے والے نے اسے چلایا اور بتانے والے نے اسے بتایا اسی رات میں. ایک دوسرا شخص کہتا ہے یہ راستہ صحیح ہے جو میرا کسی طرح ہے بس ہم اس راستے اور بے بولی جائے اور میرے ان میں دوستو فرسٹ کائنڈ آف مین جو سیدھی راستہ جا رہا ہے وہ جا رہا ہے, اور جو غلط راستے پر جا رہا ہے وہ اپنے خیال میں جا رہا ہے. اس نے اعلان کر دیا کہ بس یہی راستہ میرا, میں اسی پہ چلوں گا. اس نے انکار کیا
سیدھی راستہ اور غلط راستے میں گزرنا. اور تیسرا مسافر جو بلب ہو یا ٹیوب ہو کچھ بھی ہو لیکن کام تو وہ الیکٹری کرتی ہے. جس طرح سے بھی آپ لگا لیں جو بھی لگا لیں وہ تو بات وہی ہے. اللہ اللہ امام محمد رضا قادری رحمت اللہ تعالی علیہ کا وصال ہو چکا ہے اور ان کی قبر انور پر علماء نظر عقیدت پیش کر رہے ہیں. صلوات و سلام کی بارش ہے. آیات تلاوت قرآن پاک پڑھی جا رہی ہے. ہندوستان کا نام بر عالم ادبی علمی مدرسی اور قلمی دنیا کا شاہکار حضرت مولانا سید سلیمان اشرف رحمت اللہ تعالی علیہ. یہ حضرات وہ تھے میرے دوستو کہ اپنے زمانے میں حضرت مجدد تو رحمت اللہ تعالی علیہ وہ اپنے زمانے میں لیکن یہاں عالم ان کا تھا کہ گردن نہ جھکی جس کی جہانگیر کے آگے. مولانا سید سلیمان اشرف وقت کا کوئی بھی جہانگیر ہو یا عالمگیر ہو یا کوئی بھی ہو لیکن ان کا جو تیور گفتگو کا تھا وہ مرعوب ہونا تو انہوں نے اپنی زندگی میں جانا ہی نہیں. وہ کسی کے مرعوب نہیں ہوتے. کہنے لگے امام محمد رضا کے مزار اندر کی جانب اشارہ کیا مولانا سید سلیمان اشرف. حجت الاسلام بھی وہاں موجود تھے, مفتی اعظم بھی یہاں موجود تھے, مولانا حسنین رضا خان بھی یہاں, سب اعلی حضرت کے خلفاء سب موجود تھے. آپ نے فرمایا کہ جانتے ہو میں یہاں کیوں آتا تھا؟ علی گڑھ یونیورسٹی میں کتابوں کی کوئی کمی نہیں, معقول منقول کی ساری کتابیں وہاں موجود ہیں. اور فرمایا کہ میں کتاب پڑھ بھی سکتا ہوں, مجھے عربی آتی ہے, لیکن یہاں صرف اس لیے حاضر ہوتا تھا اس مرد کامل کی بارگاہ میں جو اس مٹی اور خوشبودار مٹی کے نیچے جو جوہر دین و دنیا ہے آرام فرما ہے. میں ان کے یہاں اس لیے آتا تھا, سنیے, کہ چاہے قرآن ہو چاہے حدیث ہو چاہے اجماع امت ہو چاہے نصوص ہو اور چاہے سیر ہو چاہے تاریخ ہو, ان کے پاس اس لیے آتا کہ جب تک یہ نہ فرماتے کہ یہ صحیح ہے دل کو سکون نہیں ہوتا. ایک آدمی قرآن پڑھ گئی تھا, امام احمد رضا سے پوچھو جا کر اگر یہ تصدیق کر دیتا کر دیتے تو ان کی تصدیق اور ان کے ارشاد کے بعد ہمیں یقین ہوتا کہ یہ حق ہے اور سچ ہے, کیونکہ اب کسی دوسری تحقیق کی ضرورت نہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ ہے میرے دوست ون گائیڈنس ون گائیڈ. اور جہاں یہ نہیں ہوگا تو پھر دیکھیے دنیا دیکھیے آج کیا کر رہی ہے. میرے دوستو ہمارے یہاں چاہے ذکر ہو فکر ہو عنوان کچھ بھی ہو ختم, بلکہ اب تو حال یہ ہو گیا ہے کہ میں ختم میں بھی جاتا ہوں, کسی کا انتقال ہوا تو انتقال میں جا کر وہ لواحقین اور متعلقین تو یہی سمجھتے ہیں کہ یہ میرے باپ کے ختم میں آیا ہوا ہے, لیکن میں ان سے اجازت لے رہا ہوں, بھائی دیکھو بے شک وہ تمہارے باپ کی ہو ختم یا دادا کی ہو, لیکن میں میری نیت یہی ہے کہ یہ سارا معروضہ سرکار بارگاہ میں پیش کروں گا, غوث پاک کی بارگاہ میں پیش کروں گا, امام احمد رضا کی بارگاہ میں پیش کروں گا, اور اس طریقے سے تمہارے باپ کو زیادہ ثواب ملے گا. یہ بالکل ٹھیک ہے. تو میرے دوست اپنی لائن تو بس وہ ایک ہی ہے,
اس لیے عزیزوں اور دوستو درنگی چھوڑ دے یک رنگ ہو جا, سراپا موم ہو یا سنگ ہو جا, انسان اپنی زندگی میں کسی چیز کو متعین کرے تو پھر مزہ آتا. میرا عجیب و غریب, آپ جانتے ہیں کہ وہ پھر شعر و شاعری تو طبیعت ہے, کوئی نہ کوئی بات ایسی ہو جاتی ہے. بہرحال وہ 500 جب مکمل ہوا پچھلے جمعے کو, 500 جمعہ مکمل ہوا, تو میرے عزیزوں نے کہا کہ حضور اس یادگار میں کچھ ہونا چاہیے. میں نے کہا کرو. آپ جانتے ہیں ہم لوگ سرمایہ دار نہیں ہیں, بہت غریب لوگ ہیں, موریشس کے لوگ بہت غریب ہیں, لیکن 500,000 روپیز ان کے ہاتھوں میں دے کر آیا. وہ جو قدر کرتے ہیں وہ اس وجہ سے کہ وہ جانتے ہیں کہ یہ شاہ دین بھی دیتا ہے دنیا بھی دیتا ہے. الحمدللہ کیجیے 500,000. اور پھر ان کا انداز یہ ہے کہ پیسہ ان کے ہاتھ میں, لیکن خرچ وہ کریں گے تو مجھ سے پوچھ کر کریں گے کیا کرنا ہے نہیں کرنا ہے. یہی وجہ ہے میرے دوستوں کی موریشس بھی کامیاب ہے. اے کاش دربد میں بھی ایسا ہوتا تو کتنی اچھی بات ہے. ذرا نم ہو تو یہ اتنی بڑی زرخیز ہے صاحب, مگر اب یہ نمی کہاں سے آئے, اللہ تعالیٰ فضل فرمائے. تو اب یہ کر رہا ہوں اس 500 کے موقع کے اوپر پروفیسر مسعود احمد, اللہ تعالیٰ ان کو خوش رکھے, سبحان اللہ. میں تو کہا کرتا ہوں کہ امام احمد رضا کی بہت سی کرامتیں ہیں, مگر پروفیسر مسعود احمد کی ذات خود ایک کرامت بین ہے جو امام احمد رضا کی, اللہ بے شک ان کا اٹھنا بیٹھنا چلنا پھرنا. اور پھر یہ کیا آپ جانتے ہیں ہم لوگ تو قادری رضوی ہیں جو بھی چاہیں کہیں اور کرنا چاہیے, مگر وہاں تو عالمی وہ بس اسی موضوع پر وہ لکھتے ہیں اور فکر و نظر, اور امام احمد رضا کے مشن کو اس مرد کامل نے کراچی سے لے کے امریکہ تک پھیلا دیا. اور ان کے خیال میں وہ یہ فرماتے ہیں کہ سب سے زیادہ کام میں نے کیا, لیکن حق یہ ہے کہ ہم نے کیا کیا تھا, اور اگر کچھ ہوا ہے تو یہ انہی کا کرم. اللہ اللہ تعظیم و توقیر ایک کتاب انہوں نے لکھی ہے سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی فضیلت پر, ریسپیکٹ آف ہولی پروفیٹ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, ریورنس اینڈ ریسپیکٹ. تو اردو میں انہوں نے کتاب لکھی ہے, انگریزی کا ٹرانسلیشن آپ جانتے ہیں کہ میں اسی تلاش میں رہتا ہوں کہ کہاں سے امام احمد رضا کے موضوع پر کون سی کتاب لکھی ہے. چنانچہ اس 500 جمعہ کی تکمیل کے موقع پر وہ کتاب بچھائے ہوگی, اور وہ کتاب یہاں موجود ہے. تو عرض یہ کر رہا ہوں میرے عزیزوں میرے دوستوں کہ خالی بات کرنے سے کوئی بات نہیں بنتی. میں 26 جنوری کو ڈربن سے موریشس گیا, اور 21 مارچ کو میں آ گیا. 3 ماہ میں صرف 5 دن کم ہیں, لیکن وہاں عالم یہ ہے میرے دوستو کہ ہم رات دن کام کرتے ہیں, رات دن کام کرتے ہیں, تحریر ہو تقریر ہو تبلیغ ہو, رات دن سوائے کام کے اور کچھ وہاں دوسرا موضوع ہے نہیں. یہی وجہ ہے کہ 2-3 مہینے کا میرا قیام سنی رضوی سوسائٹی کے لیے تو خیر ہی ہے, لیکن سنی رضوی داں انٹرنیشنل بیس پر گورنمنٹ آف موریشس نے اس کو تسلیم کر دیا کہ داں انٹرنیشنل بیس پر ایک ایسی یادگار ہے کہ جو ایک شخص نے بنائی اور اپنے نبی کی سنت کو زندہ کر دیا.
موریشس میں بہت سے لوگ آئے, علماء کرام بڑے بڑے مشائخ آگے, ابھی اور بات ہے کہ ان کی توجہ اس طرف نہیں ہوئی. تو میرے عزیز میرے دوستوں, کام میں نے عرض کیا آپ نے 3 مہینے میں یہ کام ہوا, اور یہاں جو میں آیا ہوں تو آپ یقین مانیے کہ میں نے آپ سے ابھی عرض کیا کہ 7 آدمی بھی میں بڑے کھلے اوپن کلیئرلی اوپنلی کہہ رہا ہوں کہ 7 آدمی مجھے اندر ملیا ہے پورے ساؤتھ افریقہ میں. تو ساؤتھ افریقہ کا یہ دست و جبن میرے دوستوں باغ و بہار کی شکل دیا, کام آدمی سے ہوتا ہے. اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ مجھے اس سے کوئی دلچسپی نہیں کہ صاحب کی بلڈنگ بہت بڑی بن گئی, بلڈنگ بلڈنگ سجا ہو صاحب یہ مسجد بہت اچھی ہوگی, اصل چیز مسجد ہو, مدرسہ ہو, خانقاہ ہو. کیا وہابیوں کے پاس مسجد اور مدرسہ خانقاہ نہیں ہے؟ بڑی بڑی خانقاہیں, اصل چیز بیک گراؤنڈ میں فیت کام کرتا ہے, فیضان کام کرتا ہے, گائیڈنس کام کرتی ہے, گائیڈ کام کرتا ہے, ہدایت کام کرتی ہے, حیادی کام کرتا ہے. سبحان اللہ. اگر یہ نہ ہو تو بلڈنگ بناتے رہیے شروع کرو میرے عزیز و میرے دوست. اب میں آپ کو موریشس کی کیفیت بتاؤں, بڑے بڑے جلسے وہاں ہوتے, بزرگ بھی آتی, علماء بھی آتے ہیں, دعوت بھی دی جاتی ہے, لیکن ٹھیک ہے کل جو مزاج ہے لوگ آگے تو آگے اور نہ آئے تو نہ آئے, لیکن سنی رضوی میں کوئی بھی پروگرام ہو لوگ اس طرح سے بھاگے چلے آتے ہیں جیسے شمع کی جانی پروانہ جا رہا. میرے دوستو یہ سب خلوص یاد رکھو, سنسیریٹی کے بغیر کوئی سروس نہیں. سنسیریٹی ہو تو فیتھ ہوتا ہے, سنسیریٹی ہو تو سروس ہوتی ہے. میرے عزیز و میرے دوستو بہت ہی میں مطمئن, بہرحال جب بھی میں آتا ہوں موریشس سے تو مطمئن ہی آتا ہوں, لیکن اللہ تعالیٰ نے اس دفعہ کل صرف موریشس کے صدر ریپبلک نے صرف اس لیے مجھے مدعو کیا کہ وہ یہ بتا سکیں کہ موریشس کا جو کام مذہب کی بنیاد پر ہو رہا ہے اس کو سرکاری دنیا میں بھی سراہا جا رہا ہے. آپ جانتے ہیں کہ یہ سب کچھ اللہ کا بڑا فضل و کرم ہے. اور میرے عزیز و میرے دوستو یاد رکھو, کام وہ کرو. آپ لوگ اپنے آپ کو قادری رضوی کہتے ہیں, اگر کہتے ہوں تو اب وہ زمانہ مولانا نہیں رہا کہ پیر یہ کہے کہ یہ میرا مرید ہے, نہیں. اب تو اگر مرید یہ کہتے کہ میرا یہ پیر ہے تو اب یہ وہ پیر ہے. وَتِلْكَلْ اَيَّانَ رَضَا بِرُحَا بَيْنَا نَاؤس کے چینگی ورلڈے کو اللہ میرے عزیز و میرے دوست, آپ لوگ قادری رضوی ہیں, کتنی بار میں نے یہ بات کہی مگر ہم نہیں لوگ یا تو سنتے ہی نہیں یا سنتے ہیں تو پھر بس آپ جانتے ہیں کہ توجہ نہیں کرتے. ہاں سنو, کون کہہ رہا ہے؟ وہ ذات کہہ رہی ہے جس کی زندگی کا ایک ایک لمحہ کتاب و سنت کے اور آپ کے اعمال کے ڈھانچے میں گزرتا. وہ کہہ کرتے ہیں کام وہ لے لیجئے تم کو جو راضی کرے, کام وہ لے لیجئے تم کو جو راضی کرے, ٹھیک ہو نا میرا تم پہ کروڑوں درود,
ठीक हो नाम है, कहते कि अहमद रजा मेरा नाम है मगर ये नाम तो उस दम ठीक होगा। और यकीन ठीक था कि जब अल्लाह राजी हो जाए, उसका प्यारा रसूल राजी हो जाए, गौसे पाक राजी, बल्कि इमाम अहमद रजा का मिजाज मेरे दोस्तों आप जानते हैं, वो कहते हैं कि मैं अपने बेटे से भी इसलिए मोहब्बत नहीं करता कि मेरा बेटा है। उनकी मोहब्बत में he does not love anybody on the base of physical body, हसब नसब और कास, इन बुतों को तो इमाम अहमद रजा ने पहले तोड़ दिया। वहां हसब नसब ये वो कुछ भी, वो कहते कि मैं बेटे से इसलिए मोहब्बत करता हूं कि नबी का इरशाद है कि अपने बेटों को अच्छी तालीम दो। मैं अपने बेटे को इसलिए तैयार करता हूं कि इसकी वजह से मुझे सवाब मिलेगा, अजर मिलेगा, और मेरा बेटा मेरे लिए दुआ खैर करेगा। देखिए ऐसा बेटा अल्लाह ने दिया कि एक ने हुज्जतुल इस्लाम नाम पाया और दूसरा मुफ्ती आजम आलम इस्लाम रहमतुल्लाह ताला अलैहि व अलैहि अजमईन। अब ये चीजें अजीजों और दोस्तों, अभी मैं आपसे अर्ज कर चुका हूं कि अगर ये बात मेरे जहन में होती कि भाई मेरी बात पर अमल तो होता ही नहीं, तो यकीनन मैं यहां कुछ नहीं कहता। लेकिन मकसद तो मेरा ये मेरा बिजनेस नहीं है कि कौन अमल करता है कौन नहीं करता, ये मेरा बिजनेस नहीं है। मेरा बिजनेस जो है फल युबल्लिग शाहिदुल गायबा, तबलीग दीन करनी और प्यारे नबी के अहकाम को, अपने आकाओं के नाम को, काम को लोगों तक पहुंचाना और अल्लाह से इसका अजर लेना, बस सवाब तो वहां से मिलेगा। मेरे अजीजों मेरे दोस्तों, साउथ अफ्रीका बदल रहा है, याद रखो। और मेरा ताल्लुक ये सिर्फ लोगों से नहीं है, मैं दूसरे लोगों से भी मिला करता हूं। मुझे मालूम है कि इस वक्त साउथ अफ्रीका के हालात क्या है। प्यारे नबी की मोहब्बत, अपने मसलक और मजहब की इबादत ही आपको इन हंगामों से परेशानियों से बचा सकती है। मेरे अजीज मेरे दोस्तों, एक बात और अर्ज करता चलूं ताकि मेरा जुमला मुकम्मल हो जाए कि एक तो मैं इसलिए आया हूं सवाब कमाने के लिए, और दूसरी बात यह है कि ऐसा नहीं है कि मॉरिशस में कोई बात मेरी न सुने, ऐसा ये साउथ अफ्रीका में ऐसा नहीं है। साउथ अफ्रीका में सब लोग मेरे अजीजों मेरे दोस्तों बुरे नहीं हैं, कुछ लोग अच्छे भी, कुछ लोग मेरी बात सुनते भी हैं। तो उन सुनने वालों के लिए गुरबा फुकरा मसाकीन मुहिब्बीन मुखलिसीन, मेरे दोस्त इनके लिए मैं हाजिर होता हूं। इनको देखता हूं तो मेरी आंखें ठंडी हो जाती हैं, मेरे दिल को सुरूर होता है कि ये अपने काम में मुखलिस हैं। अब ये और बात है कि अल्लाह ताला इन मुखलिसीन को अपने काम में कामिल कर दे। अजीज और दोस्तों, वक्त तेजी से गुजर रहा है, मैं आज यहां हाजिर हूं, जुमे को भी हाजिर रहूंगा और मंडे को भी हाजिर रहूंगा, और उसके बाद यहां से जोहान्सबर्ग और फिर मैनचेस्टर और उसके बाद फिर पेरिस, उसके बाद फिर एम्स्टर्डम और उसके बाद मालूम नहीं कहां। मेडिकल चेकअप जो हुआ उसमें डॉक्टरों की एक ही राय है, वो ये है कि अपने सफर को खत्म करो और आराम करो। मगर मेरे दोस्तों, जिस आका मौला ने सफर को मेरे लिए वसीले जफर बना रखा है,
اب وہ سفر کیسے ختم ہو؟ بہرحال میرے عزیزو، میرے دوستو، اپنے مقاصد کو دیکھو اور سوچو کہ ہمیں کیا کرنا ہے اور ہم کیا کر رہے ہیں. آپ کے پاس سبھی کچھ ہے، مسجد بھی ہے، مدرسہ بھی ہے، خانقاہ بھی ہے، لیکن اس کے لیے آپ جانتے ہیں کہ مکان آباد اس وقت ہوتا ہے کہ جب مکین اچھا ہو. مسجد کی آبادی کے لیے صالح نیک پاکباز آدمیوں کی ضرورت ہے. گلیر انسان، گلیر آدمی مسجد کو آباد نہیں کر سکتا. جانتے ہو کعبے میں تقدس کہاں سے آ گیا؟ کعبہ اللہ کا گھر ہے، ٹھیک ہے، آپ کو یہ بات. کعبے کی تقدیس میں حضرت ابراہیم کی تعمیری طہارت شامل ہے. اس گھر کا مہمان حضرت ابراہیم اور حضرت اسماعیل علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام ایک ہے. میرے عزیزو، میرے دوستو، اللہ کا گھر اچھے لوگوں سے آباد ہوا کرتا ہے. مسجد میں اچھے نمازی ہوں، مدرسے میں پڑھنے اور پڑھانے والے ہوں، خانقاہوں میں صرف اللہ کے لیے اللہ اللہ کرنے والے ہوں، تو پھر مسجد بھی آباد ہوتی ہے، خانقاہ بھی اور مدرسہ بھی ہوتی ہے، سب کچھ. اور اگر ایسا نہیں ہے تو میرے عزیزو، میرے دوستو، آبادی صرف صورت سے نہیں ہوتی، آبادی سیرت سے ہوتی ہے. آدمیوں کی صورت ایک ہزار لا کر دکھا دیجیے تو اس سے کیا ہوتا ہے؟ ہاں، سیرت اگر ایک کی بھی سیرت، صاحب سیرت ایک بھی اگر کسی مجلس میں یا کسی مدرسے خانقاہ میں آ جائے تو میرے دوست، مسجد مسجد ہوتی ہے، خانقاہ خانقاہ ہوتی ہے، مدرسہ مدرسہ ہوتی ہے. اللہ بولتا. میں صاحب سیرت کی بات کروں کہ صاحب سیرت کا کتنا اثر ہوتا ہے. حضرت سید محمد حسین وکیل جاورہ مرحوم میرے مقدس میں حاضر تھے، وہیں رہتے تھے، ان کی اولاد بھی سب وہیں ہیں. حجت الاسلام اجمیر مقدس میں گئے. اب آپ جانتے ہیں کہ اجمیر مقدس جو ہے وہ چشتیوں کا، صابریوں کا، نظامیوں کا مرکز ہے. وہاں یہ اصحاب السلاسل وہاں ہیں کہ اگر کوئی دوسرے سلسلے کا آدمی جائے تو ٹھیک ہے، احترام اس کا بھی ہوتا ہے، مگر یہ کہ ان بزرگوں کا اثر اور غلبہ وہاں ہے اجمیر مقدس میں. حضرت سید محمد حسین صاحب فرماتے ہیں حجت الاسلام ایک جلسہ ہو رہا تھا مشائخ ہندوستان کا، اس میں اجمیر میں، اور بڑے بڑے توفہ شریف اور سیاح شریف، گلبرگہ شریف، اور بڑے بڑے علماء، شیخ اپنے وقت کے بڑے بڑے پیران اتنی خط موجود تھے. صاحب محمد حسین چونکہ مرید تھے اعلی حضرت سے، تو ہر مرید یہ چاہتا ہے کہ اس کے شیخ کے صاحبزادگان کی پگیائی ہو. حضرت سید محمد حسین صاحب نے یہی چاہا کہ اس مجلس میں حجت الاسلام اگر صدارت فرما لیں تو یہ بہت بڑی کامیابی. مگر کیسے؟ جہاں گلبرگہ شریف اور توسا شریف اور آلو مہار شریف اور بڑے بڑے پاکستیاں شریف اور بڑے بڑے مسلم قسم کی بارگاہ کے مشائل، تو اب کیسے ہو؟ بس یہ اپنے دل میں یہ بات یہ بیٹھے رہے. آؤ کہتے ہیں کہ میں نے اپنے پیر و مرشد کو یاد کیا ضرور، اب میں تو کچھ کہہ نہیں سکتا. ظاہر ہے کہ پیرانے طریقہ کے بارگاہ میں اور ایک معلم اور وکیل کیا کہہ سکتا ہے؟
حجت الاسلام کی. حجت الاسلام کو اللہ نے حسن معنی تو ظاہر ہے کہ حسن معنی پر مولانا یہ جملہ اس قدر بھاری ہے کہ اعلی حضرت کے بعد اگر کوئی عالم تھا تو حجت الاسلام تھے، اگر کوئی ادیب تھا تو حجت الاسلام تھے. اور آپ نے الملفوظ میں کہا ہوگا کہ اعلی حضرت کے سامنے سید اسماعیل، حضرت مولانا سید اسماعیل صاحب اللہ حضرت سے جو گفتگو عربی میں کی ہے ربیع جوار کے موضوع پر، اب ظاہر ہے کہ باپ کے سامنے بیٹا اور حجت الاسلام بہت ادب کرتے تھے، لیکن جس انداز سے گفتگو کی ہے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ نے بڑا نوازا تھا. یہ ایک الگ موضوع ہے. بہرحال وکیل جاورا فرماتے ہیں کہ حجت الاسلام بھی موجود تھے، اللہ نے آپ کو حسن معنی بھی دیا تھا، حسن معنوی، حسن سوری، حسن ایسا کہ بس آنکھیں خیرہ رہ جائیں. حجت الاسلام وہ اپنے لباس شاہ سنبھل کے ساتھ جلوہ پر بیٹھے ہوئے، بڑے بڑے علماء میں جیسے حجت الاسلام آئے اس مجلس میں شرکت کے لیے آ کر بیٹھے، صاحب سر نے میرے دوست کو اعلان کیا بغیر کسی گزارش کے کہ اب صاحبزادے امام احمد رضا جہاں جلوہ فرما ہے اب صدارت کا حق ان کو حاصل ہے. میرے دوست کو ہم لوگ یہ ایسی باتوں کی توجہ نہیں، اللہ کی دین ہے جس کو چاہے اللہ تعالی اس کو عطا فرما دیتا ہے، تو ہمیشہ دین کا کام کیجیے. اور وقت بہت ضائع ہو گیا، 27 سال تو اب ہو جائے گی مجھے اور اس کے بعد، لیکن میں بڑی صفائی سے کہنا چاہتا ہوں کہ کام نہیں ہو سکا، میں مبالغے کا عادی نہیں، بات سچ کہنی چاہیے. اور اللہ مجھے بھی آپ کو سب کو توفیق دے کے ہم کچھ کام کریں، اور پھر وہی عرض کروں گا کہ کام دو دن لیے تم کو جو راضی رہے، ٹھیک ہو نام نظار تم پہ کرو درود. آپ حضرات آئے، دو چار باتیں میں نے کی، علماء یہاں تشریف فرما ہیں، آپ سے ملاقات ہو گئی، ان کی زیارت ہو گئی. وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم.